सदियों पहले जब इस इमारत की बुनियाद रखी जा रही थी तो किसी को ये अंदाज़ा नहीं था कि ये ज़मीन के अंदर एक ऐसे राज को छुपाए हुए है जो इसे कभी सीधा नहीं रहने देगा। वक्त के साथ जब ये टावर एक तरफ को झुकने लगा तो इसे बचाने के लिए ऐसी ख़तरनाक और हैरानकुन तकनीकों का इस्तेमाल किया गया जिन्होंने आमतौर पर तो बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स को बचा लिया था, मगर यहाँ आकर उन्होंने उल्टा ख़तरा पैदा कर दिया। आखिर क्यों इंजीनियर्स को लिक्विड नाइट्रोजन और वज़न के अजीबोगरीब तरीके आजमाने पड़े, और जब इस टावर को बिल्कुल सीधा करने का मौका आया तो आखिर वहाँ की हुकूमत ने क्यों इनकार कर दिया। आइए जानते हैं इस हैरत अंगेज़ किस्से को शुरू से आखिर तक। काशिफ नियाज़ी की वीडियोज़ में एक बार फिर से खुशामदीद। सदियों पहले जब इटली के खूबसूरत और तारीखी शहर पीसा में एक ऐसी इमारत की बुनियाद रखने का फैसला किया गया जो पूरे शहर की आन बान और शान बनने वाली थी, तो किसी को ज़रा बराबर भी अंदाज़ा नहीं था कि ये प्रोजेक्ट आगे चलकर दुनिया की सबसे बड़ी और हैरत अंगेज़ आर्किटेक्चरल पहेली बनने वाली है। इस कहानी की गहराई में उतरने के लिए हमें वक्त के सफ़र पर निकलना होगा और उस ज़मीन की हकीकत को समझना होगा जिस पर आज ये शानदार टावर खड़ा है। पीसा शहर के बिल्कुल करीब से एक नदी गुजरती है जिसका नाम आर्नो रिवर है। आज से लाखों साल पहले ये नदी बिल्कुल वैसी नहीं थी जैसे आज हमें नज़र आती है। कुदरत का एक पुराना दस्तूर है कि वक्त के साथ साथ बड़ी नदियां अपने बहने के रास्ते बदलती रहती हैं। जिस जगह पर आज आप इस दुनियाए फानी में लीनिंग टावर ऑफ पीसा को देखते हैं, सदियों पहले वहां आर्नो नदी का पुराना और असल बहने का रास्ता हुआ करता था। जब एक नदी अपना रास्ता बदलती है तो अपने पीछे मिट्टी, रेत और ख़ास तौर पर साल्ट की एक ऐसी तह छोड़ जाती है जो ऊपर से देखने में तो बिल्कुल मामूली और सख्त लगती है, लेकिन जब आप इसके अंदर की गहराई में जाते हैं तो पता चलता है कि वो बेहद नरम, गीली और दलदली मिट्टी है। साल 1173 में जब पीसा के आम लोगों और वहाँ के हुक्मरानों ने ये तय किया कि यहाँ एक नया और ग्रैंड बेल टावर बनाया जाए, तो उस वक्त के माहिर इंजीनियर्स को इस जमीनी हकीकत का दूर दूर तक कोई इल्म नहीं था। उस जमाने में यूरोप के अनमोल गिरजाघरों के पास एक ऊंचा टावर बनाने का रवाज आम था। वजह ये होती थी कि चर्च की जो घंटियां होती थीं उन्हें चर्च के अंदर या उसकी छत पर लगाने के बजाय बराबर में एक अलग और ऊंचे टावर पर लगाया जाता था, ताकि जब वो घंटियां बजें तो उनकी गूंज और आवाज़ मीलों दूर तक पूरे शहर में सुनाई दे सके। इस तरह के बेल टावर्स को अतालवी ज़बान में कैंपनीले कहा जाता है। पीसा के लोगों का मकसद सिर्फ इतना सा था कि उनके बड़े चर्च के साथ एक ऐसा ऊंचा और शानदार टावर हो जो उनकी ताकत और दौलत की कहानी बयान करे। उन्हें ये खबर तक नहीं थी कि उनकी यही ख्वाहिश आगे चलकर एक ऐसा किस्सा बन जाएगी जिस पर पूरी दुनिया के साइंसदान और इंजीनियर सदियों तक रिसर्च करते रहेंगे। जब इस टावर की तामीर का आगाज हुआ तो उस दौर के पुराने और अपनाए हुए तरीकों पर चलने वाले इंजीनियर्स ने जमीन में उतरना शुरू किया। उन्होंने जमीन के अंदर सिर्फ 3 मीटर यानी लगभग 10 फीट गहरा गड्ढा खोदा। इस जमाने के लिहाज से उन्हें लगा कि ये बुनियाद इस इमारत के लिए बिल्कुल काफी और महफूज है। उन्हें क्या मालूम था कि जमीन के अंदर कौन सा खौफनाक और दलदली सच उनका इंतजार कर रहा है। उन्होंने गोल आकार के बड़े बड़े पत्थरों और मजबूत मार्बल का इस्तेमाल करके एक गोल फाउंडेशन तैयार की। उनके नज़दीक ये 3 मीटर की गहराई और पत्थर की ये तह इस भारी भरकम इमारत का बोझ उठाने के लिए मुकम्मल थी। शुरू में जब काम शुरू हुआ तो सब कुछ इतना बेहतरीन और तेजी से चला कि किसी के दिल में कोई शक ही पैदा ना हुआ। इंजीनियर्स ने दिन रात मेहनत करके इस टावर की पहली मंजिल को कामयाबी के साथ मुकम्मल कर लिया। लोग खुश थे, जश्न मनाए जा रहे थे और उनका ये शानदार प्रोजेक्ट बिना किसी रुकावट के आगे बढ़ रहा था। लेकिन असली इम्तिहान और कुदरत का असली रंग तब सामने आया जब साल 1185 में इस इमारत का काम तीसरी मंजिल तक जा पहुंचा। जैसे ही 3 मंजिलों का भारी भरकम वजन इस जमीन पर पड़ा जो अंदर से बिल्कुल नरम और दलदली थी, तो जमीन ने अपना असली रूप दिखाना शुरू कर दिया। आर्नो रिवर की सदियों पुरानी छोड़ी हुई वो नरम मिट्टी 3 मंजिलों का इतना भारी बोझ बर्दाश्त ना कर सकी और एक तरफ से अचानक दबने लगी। नतीजा ये निकला कि वो अधूरा टावर धीरे धीरे एक तरफ को झुक गया। जब सुबह के वक्त इंजीनियर्स ने वहां जाकर देखा
تو ان کے پاؤں تلے زمین نکل گئی۔ وہ سمجھ نہیں پا رہے تھے کہ آخر اتنی محنت اور پختہ بنیاد کے باوجود اچانک یہ حادثہ کیسے ہوا۔ وہ اس کشمکش، پریشانی اور بحث میں الجھے ہوئے تھے کہ اس انوکھے مسئلے کو کیسے حل کیا جائے کہ تبھی قسمت نے ایک اور کلٹی کھائی۔ پیسا کے قریبی ریاستوں اور دشمنوں کے ساتھ اچانک جنگ شروع ہو گئی۔ حالات اتنے خراب ہو گئے کہ ٹاور کی تعمیر کا کام وہیں روکنا پڑ گیا اور سب کچھ ادھورا چھوڑ کر سب لوگ جنگ کے میدان کی طرف چل پڑے۔ لیکن قدرت کا یہ فیصلہ اس عمارت کے حق میں کسی نعمت سے کم ثابت نہیں ہوا۔ اگر اس وقت جنگ شروع نہ ہوتی اور وہ لوگ بنا رکے مزید وزنی منزلیں اوپر کھڑی کرتے تو شاید یہ ٹاور انہی 100 سالوں کے اندر اندر پوری طرح زمین بوس ہو کر ختم ہو جاتا اور دنیا کبھی لیننگ ٹاور آف پیسا کو دیکھ ہی نہ پاتی۔ لیکن جنگ کی وجہ سے کام رکنے کی اس مجبوری نے ٹاور کے نیچے کی نرم مٹی کو ایک بہترین موقع دے دیا۔ مٹی کو وزن کے ساتھ آپس میں سیٹ ہونے اور دب کر اپنی جگہ پکڑنے اور مضبوط کرنے کا مکمل وقت مل چکا تھا۔ اس قدرتی وقت نے ٹاور کو تباہ ہونے سے بچا لیا۔ لیکن اس دنیا کی کہانی کہاں اتنی آسان ہوتی ہے۔ پوری ایک صدی یعنی پورے 100 سال بیت جانے کے بعد جب حالات تھوڑے بہتر ہوئے، سال 1285 میں نئے انجینئرز اور نئے آرکیٹیکٹس کی ایک نئی ٹیم آ کر ایک بار پھر سے ادھورے ٹاور کی تعمیر کو دوبارہ شروع کرنے کا فیصلہ کرتی ہے۔ اس وقت تک حالات یہ تھے کہ ٹاور ساؤتھ کی طرف کافی حد تک جھک چکا تھا۔ پرانے انجینئرز کی اس غلطی کو ٹھیک کرنے یا عقل مندی کا مظاہرہ کرتے ہوئے عمارت کو گرا کر بالکل شروع سے نئے سرے سے بنانے کی بجائے ان نئے آنے والے لوگوں نے ایک عجیب و غریب اور خطرناک جگاڑ لگانے کا فیصلہ کیا۔ انہوں نے آپس میں سوچا کہ کیوں نہ اس جھکاؤ کو یہیں سے ایڈجسٹ کیا جائے۔ ان کا لاجک یہ تھا کہ اگر پہلی 3 منزلیں پہلے سے ہی ایک طرف کو جھکی ہوئی ہیں تو ہم آنے والی چوتھی منزل کو تھوڑا سا اس طرح سے ڈیزائن کریں گے کہ وہ دیکھنے میں بالکل سیدھی لگے اور بیلنس برابر ہو جائے۔ یہی وہ وقت تھا جب انہوں نے تاریخ کی سب سے بڑی اور تباہ کن غلطی کی۔ انہوں نے جھکی ہوئی سائڈ پر لمبے اور بڑے پتھر لگانا شروع کر دیے جبکہ دوسری سائڈ پر چھوٹے پتھر رکھے تاکہ انہیں لگا کہ ان کا بیلنس برابر ہو جائے گا۔ اس طرح کے عجیب و غریب طریقے سے کام کرتے کرتے وہ آخرکار 7ویں منزل تک پہنچ گئے۔ لیکن قدرت کے قانون انسانی جگاڑوں سے بہت سخت ہوتے ہیں۔ جیسے جیسے ٹاور کی تعمیر مزید اوپر پہنچی اور وزن بڑھتا گیا، زمین کے اندر کی وہ نرم مٹی مزید دبتی چلی گئی۔ اس چکر میں ہوا یہ کہ ٹاور سیدھا ہونے کے بجائے ایک کچے اور مڑے ہوئے کیلے کی طرح اندر سے کرو ہو گیا۔ اگر آپ آج بھی اس عمارت کو غور سے دیکھیں اور اس کے اسٹرکچر پر غور کریں تو آپ کو یہ حقیقت سمجھ آئے گی کہ یہ ٹاور صرف ایک جھکا ہوا نہیں ہے بلکہ اندر سے پوری طرح مڑا ہوا بھی ہے، بالکل ایک کیلے کی طرح۔ ابھی 7ویں منزل تک کام پہنچا ہی تھا کہ ایک بار پھر سے قریبی علاقوں کے ساتھ جنگ چھڑ گئی اور تعمیر کا کام ایک دفعہ پھر سے بیچ میں روکنا پڑ گیا۔ اس کے بعد سال گزرتے گئے، صدیاں بیتتی گئیں اور آخرکار بنیاد کھودنے کے پورے 200 سال بعد وہ آخری منزل بنائی گئی جس کے اندر اصل گھنٹہ لگنا تھا۔ اس آخری منزل یعنی بیل چیمبر کو بناتے وقت بھی ان انجینئرز نے وہی پرانا اور ناقابل یقین جگاڑ جاری رکھا۔ انہوں نے آخری منزل پر بھی ساؤتھ سائڈ کی دیوار کو نارتھ سائڈ کی دیوار سے لمبا رکھا تاکہ وہ کسی طرح اس امبیلنس کو چھپا سکیں۔ اس کا ثبوت آج بھی دنیا کے سامنے زندہ ہے اور آپ وہاں جا کر دیکھ سکتے ہیں کہ بیل چیمبر تک پہنچنے کے لیے عمارت کی ایک سائڈ پر صرف 4 سیڑھیاں ہیں جبکہ دوسری سائڈ پر 6 سیڑھیاں ہیں۔ اس کا صاف اور واضح مطلب یہ تھا کہ آرکیٹیکٹس کو اچھی طرح معلوم تھا کہ ان کا ٹاور کس خطرناک راستے پر جا رہا ہے اور وہ لوگ اپنی طرف سے پوری کوشش کر رہے تھے کہ اس کو کسی طرح سنبھال کر آخری شکل دے دی جائے۔ لیکن قدرت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ ان تمام کوششوں اور جگاڑوں کے باوجود ٹاور کا جھکاؤ رکنے کا نام ہی نہیں لے پا رہا تھا۔ ناظرین اکرامی، آخرکار اس کی تعمیر کو مکمل طور پر ختم کر دیا گیا، لیکن آنے والی صدیوں میں یہ جھکاؤ ہر سال دھیرے دھیرے مزید بڑھتا گیا، یہاں تک کہ یہ آنے والے وقت میں پورے یورپ کے لیے ایک خوفناک دلدل اور دنیا کا سب سے بڑا خطرہ بن گیا۔ ناظرین اکرامی، قدرت کے کھیل بھی نرالے ہیں۔ جو دلدلی نرم مٹی اس ٹاور کے لیے سب سے بڑا خطرہ بنی ہوئی تھی، وہی اس کے لیے ڈھال بھی ثابت ہوئی۔ جب کبھی اس علاقے میں زلزلے آتے ہیں تو سخت چٹانوں پر بنی ہوئی بلند و بالا عمارات فوراً ہل کر زمین بوس ہو جاتی ہیں، لیکن پیسا ٹاور کے نیچے موجود نرم مٹی شاک ایبزاربر کا کام کرتی ہے۔
زلزلے کی لہریں جب اس لچکدار اور دلدلی زمین سے ٹکراتی ہیں تو ان کی شدت ٹوٹ جاتی ہے اور ٹاور کو نقصان نہیں پہنچتا۔ یہی وجہ ہے کہ صدیوں سے بڑے بڑے زلزلے بھی اس تاریخی مینار کو آج تک نہیں گرا سکے، اور یہی مٹی اس کے حق میں ایک نعمت سے کم ثابت نہیں ہوئی۔ آج دنیا کے اس 7ویں عجوبے یعنی لیننگ ٹاور آف پیسا کی مقناطیسی کشش کا یہ عالم ہے کہ اٹلی کی حکومت اور سیاحتی محکمے کو اس اکیلی عمارت سے سالانہ 10 ملین یوروز کی آمدنی ہوتی ہے، اور لاکھوں سیاح ہر سال اس انوکھے عجوبے کا دیدار کرنے کے لیے پیسا شہر کا رخ کرتے ہیں۔ ناظرین اکرامی، اگر آپ کو یہ چھوٹی سی معلوماتی ویڈیو پسند آئی ہو تو کاشف نیازی کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیں۔ کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اگلی ویڈیو کس ٹاپک پر ہونی چاہیے۔ ملتے ہیں ایک اور پراسرار کہانی کے ساتھ۔ اللہ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔